يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالم برزق سے متعلق میں نے آپ سے پچھلے درس میں عرض کیا تھا کہ علماء میں اختلاف ہے. مثال کے طور پہ ابن حزم ایک رائے پیش کرتے ہیں، اس رائے کی کوئی کا اظہار کرتے ہوئے وہ حدیث شریف سے استفادہ حاصل کرتے ہیں، اور پھر ابن قیم اس اعتراض کا جواب دیتے ہیں. تو آئیے ابن حزم کا اعتراض دیکھتے ہیں، پھر ابن قیم کا جواب دیکھتے ہیں. تو ابن حزم ایک اعتراض کرتے ہیں کہ حدیث شریف آئی ہے برا بن عازب سے، جو سنن ابی داؤد میں ہے. اور ابن حزم کا جو اعتراض ہے وہ ایک کتاب ہے، کتاب الفصل، اس کے چوتھے جزء میں پیج 68 پر وہ لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی صحیح حدیث میں یہ نہیں آیا کہ مردوں کی روحیں بدنوں کی طرف لوٹائی جاتے ہیں. وَلَمْ يَأْتِ قَطٌ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ سَلَّمَ فِي خَبَرٍ يُصَحُ أَنَّ أَرْوَاحَ الْمَوْتَ تَرُدُّ إِلَىٰ أَجْسَادِهِمْ. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ اگر یہ امر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوتا تو ہم اس کے قائل ہوتے ہیں، کیونکہ ثابت نہیں اس لئے کسی کے لئے جائز نہیں کہ اس کا قائل ہو. قبر میں سوال کے وقت رد ارواح کا ذکر فقط منہال بن عمر نے کیا ہے، اور منہال بن عمر کے بارے میں ابن حزم کی رائے یہ ہے کہ وہ قوی نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ شعبہ وغیرہ نے اسے ترک بھی کر دیا ہے، اور باقی تمام احادیث جو ہے اس کے خلاف ہیں، اور جو ہم نے کہا یہی صحابہ کرام سے ثابت ہے. تو یہ ابن حزم اس رائے کا یوں اظہار کرتے ہیں، بظاہر تو بہت قوی رائے لگتی ہے. پھر وہ کہتے ہیں جی راوی پر بھی اشکال ہے، اور وہ راوی جو ہے وہ امام شعبہ جیسے آدمی نے ترک کر دیا ہے، صحابہ کرام بھی اس کے قائل نہیں ہیں جو منہال بن عمر کی روایت ہے. تو اب ابن قیم اس کا بڑا مفصل جواب انہوں نے لکھا ہے. ابن قیم اسے اعتراض کا جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھئی ابن حزم نے جو کچھ کہا وہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ صرف منہال بن عمر نے اسے روایت نہیں کیا. سو اس کا یہ قول ہرزہ سرائی ہے، کیونکہ یہ حدیث درجہ صحیح کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور زازان کے علاوہ اسے برا بن عازب سے ایک جماعت نے روایت کیا ہے، جن میں عدی بن ثابت ہیں اور محمد بن عقبہ ہیں اور حضرت مجاہد ہیں. چنانچہ حافظ ابو عبداللہ بن مندہ، جن کا انتقال جو اب سے 1000 سال سے بھی زیادہ عرصے پہلے ہوا، 395 ہجری میں، انہوں نے کتاب الروح والنفس میں عدی سے بسند متصل، یہ متصل روایت ہے کہ اس میں تسلسل کے ساتھ سند ہے، کہ اخبرنا محمد بن یعقوب بن یوسف ثنا محمد بن اسحاق الصفار انا ابو النصر حاشم بن القاسم حدثنا عیسی بن المسیب ان عدی بن ثابت عن براء بن عازب. کہتے ہیں جی متصل ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے، اس میں بات ہے کہ ملک الموت مومن کی روح کو قبض کرنے کے بعد عرش تک لے جاتا ہے، وہاں اس کا نام علیین میں لکھا جاتا ہے، اور خدا حکم دیتا ہے کہ میرے بندے کو اس کی خوابگاہ میں لے جاؤ، کیونکہ میں نے اسے وعدہ کیا ہے کہ میں نے ان کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر مٹی میں ان کو پہنچاؤں گا، اور مٹی ہی میں سے ایک اور دفعہ ان کو نکالوں گا. اس کے بعد یہ الفاظ ہیں کہ پس وہ اپنی خوابگاہ کی طرف لوٹایا جاتا ہے، پھر منکر اور نکیر اپنے دانتوں سے زمین کو چیرتے ہوئے اور اپنے بالوں سے زمین کو کھودتے ہوئے اس کے پاس آتے ہیں اور اسے بٹھاتے ہیں، پھر اس سے پوچھا جاتا ہے کہ فلاں تیرا رب کون ہے، اور پھر وہ تمام روایت جو ہے وہ طویل جو پہلے بھی ہم ذکر کر چکے ہیں قبر کے سوالوں کے لحاظ سے. اس حدیث کو امام احمد نے اور محمود بن غیلان نے اور بھی کئی لوگوں نے ابو نصر سے روایت کیا ہے. اچھا، اس روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ روحیں قبروں کی طرف لوٹائی جاتی ہیں اور دو فرشتے مردے کو بٹھاتے اور اسے بلاتے ہیں. اچھا، پھر ابن مندہ نے اس حدیث کو محمد بن سلمہ کے طریق سے، اور اس نے خصیب جزری سے، اور اس نے مجاہد سے، اس نے برا بن عازب سے روایت کیا ہے. روایت مجاہد میں مومن کی روح کے ذکر کے بعد کافر کی نسبت بھی الفاظ موجود ہیں کہ جب کافر قبر میں دفن کیا جاتا ہے تو منکر اور نکیر اس کے پاس آتے ہیں اور اسے بٹھاتے ہیں اور اسے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا لا ادری. پھر وہ تمام تفصیلات آتی ہیں.
بہرحال وہ کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا. پس وہ اسے کہتے ہیں کہ تو نے نہ جانا, اور اسے ایسی مار مارتے ہیں کہ وہ خاکستر ہو جاتا ہے, پھر اسے درست کر کے بٹھایا جاتا ہے. الغرض وہ حدیث آتی ہے. تو یہ حدیث ثابت اور بھی ہے اور مشہور بھی ہے. تو یہ محدثین کے نزدیک کی دو ٹرمینالوجیز ہوتی ہیں, ثابت اور مشہور. اچھا, پھر وہ کہتے ہیں کہ حفاظ حدیث کی ایک جماعت نے اسے صحیح کہا ہے. ائمہ حدیث میں سے کوئی ایسا معلوم نہیں ہوتا جس نے اس میں تان کیا ہو, بلکہ اسے تو اپنی کتابوں میں انہوں نے نقل بھی کیا اور قبول بھی کیا ہے. اور عذاب و نعیم, جو عذاب قبر اور نعمت قبر کے ضمن میں سوال منکر و نکیر کے ضمن میں قبض ارواح اور ارواح کے اللہ کے سامنے پہنچنے اور پھر قبر میں واپس آنے کے ضمن میں, یہ تمام روایتیں اس میں جمع کی گئیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ زازان کے علاوہ اس حدیث کو عدی بن ثابت, مجاہد بن جبیر اور محمد بن عقبہ وغیرہ نے برا بن عازب سے روایت کیا ہے, اور امام دارقطنی نے ایک علیحدہ رسالے میں اس حدیث کے طریقوں کو جمع کیا ہے. زازان ثقات میں سے جس نے اکابر صحابہ حضرت عمر وغیرہ سے حدیث روایت کی ہیں, اور صحیح مسلم کے راویوں میں سے. اچھا, یحییٰ بن معین نے کہا کہ وہ ثقہ ہے. حمید بن ہلال سے جب زازان کی نسبت پوچھا گیا تو جواب دیا کہ وہ ثقہ ہے. ابن عدی نے کہا کہ زازان جب ثقہ سے روایت کرے تو اس کی حدیثیں لیا کرو. منہال بن عمر کی نسبت جو ابن حزم نے کہا کہ اس زیادت کو کہ فتعاد روحہ فی جسدہ, کہ اس کی روح اس کے جسد میں آتی ہے, تو اسی نے روایت کیا ہے, وہ کہتے ہیں اور اسے ضعیف بتائے, تو یہ بات بھی درست نہیں ہے. کیونکہ منہال بن عمر جو ہیں وہ ثقات اور عدول راویوں میں سے ہیں. چنانچہ ابن معین کا قول ہے کہ منہال تو ثقہ ہے, اور ابن معین جو ہے وہ اتنے بڑے محدث ہیں, اتنے بڑے محدث ہیں کہ محدثین کے نزدیک تو ابن معین سے زیادہ کسی کو آج تک حدیثیں یاد ہی نہیں ہیں. امام احمد ابن حنبل سے بھی زیادہ بڑا ذخیرہ ابن معین کو یاد تھا حدیثوں کا, بہت بڑے محدث تھے. اچھا, اور عجلی نے کہا کہ وہ کوفی ثقہ ہیں. منہال جو ہے وہ اہل کوفہ میں سے اور ثقہ راوی, اور بڑی سے بڑی بات جو اس کی نسبت بیان کی گئی ہے یہ کہ اس کے گھر سے غنا کی آواز آتی تھی. مگر اب یہ تو کوئی لازم نہیں ہے کہ وہ غنا کا احتمال جو ہے وہ انہی پر کیا گیا ہو, کسی سے بھی غنا ثابت ہو سکتا ہے. بہرحال ابن حزم کے سوا کسی اور نے جرا نہیں کی کہ زازان نے حضرت براء سے سماع نہیں کیا, تو ابن حزم ہی کی رائے ہے اور یہ رائے درست نہیں ہے. اس پہ بہت سارے دلائل ہمارے پاس آتے ہیں جس کے اندر کثرت سے ایسے طریق موجود ہیں کہ ابن عمر, کہ ابی عمر زازان الکندی نے یہ روایت کیا کہ سمعت البراء بن عازب, وہ کہتے ہیں میں نے براء بن عازب کو سنا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے. تو ابن حزم کی رائے کہ ان دونوں کا ملنا ثابت ہی نہیں, یہ غلط ہو جاتا ہے اس روایت سے, کیونکہ روایت میں سمعت کے الفاظ ہیں, سمعت کا اطلاق ہوتا ہے سننے پر. تو اسی لیے جو ہے اس بات کو ہم لیں گے. اچھا, پھر اسی طرح جو حدیث میں الفاظ آتے ہیں, ایک اور حدیث آتی ہے انہی سے, وہ کہتے ہیں کہ اس میں حدیث آتی ہے کہ جس میں روح خبیصہ کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھلنے کے بعد یوں مذکور ہوئے کہ بس وہ آسمان و زمین کے درمیان پھینکی جاتی ہے, تو پس قبر کی طرف آتی ہے, پس نیک آدمی اپنی قبر میں بے خوف بیٹھتا ہے. حافظ ابو نعیم نے کہا کہ اس حدیث ابو ہریرہ کے ناقلین کی عدالت پر اتفاق ہے. چنانچہ امام بخاری, امام مسلم دونوں ابی ابن ذیب اور محمد بن عمر بن قطع اور سعید بن یسار پر متفق ہیں, یہ دونوں کی شروط پر اترتے ہیں. تو بہرحال بڑی کثرت سے وہ کہتے ہیں ابن قیم کہ یہ بات کافی کتابوں میں منقول ہے, تو اس کا رد بنتا نہیں. اور بڑی تفصیل کے ساتھ اگر آپ نے یہ پوری بحث پڑھنی ہو نا ان کی, تو ایک کتاب ہے ان کی ابن قیم کی, کتاب روح, اس کے پیج 72 سے 80 تک انہوں نے بڑی طویل اس کے اوپر بحث کی ہے. بہرحال اب دیکھتے ہیں شیخ الاسلام تقی الدین سبکی کے بارے میں, وہ لکھتے ہیں کہ اس کو ائمہ حدیث کی ایک جماعت نے اپنی مسندوں میں روایت کیا ہے, جن میں امام احمد کی مسند امام احمد بھی ہے, اسی طرح عبد بن حمید کی مسند عبد بن ابن حمید بھی ہے, اور اسی طرح علی بن معبد کی مسند بھی ہے جو کتاب الطاعۃ والمعصیہ, ان سب میں کہ اسناد کے راوی ثقہ ہیں. ابن حزم نے اس حدیث میں منہال بن عمر کے سبب کلام کیا, اور یہ کلام جو ہے وہ بے سود ہے, کیونکہ منہال بن عمر صحیح بخاری کے راویوں میں سے ہیں, اور کئی ائمہ نے اسے ثقہ کہا ہے, جن میں یحییٰ بن معین ہے, اور اس میں
اور بہت ساری چیزیں. اور امام شعبہ کا جو ترک ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا بسبب غنا ہے, لیکن یہ کوئی ثابت نہیں ہے کہ وہ غنا جو ہے وہ ان سے ہوا تھا, کسی سے بھی ہو سکتا ہے اس گھر میں سے. تو حاصل کلام یہ ہے کہ منہال بن عمر ثقہ ہے, ان کے ثقہ ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ جو حدیث ہے کہ روح جو ہے وہ واپس لوٹائی جاتی ہے قبر میں اور مردے کی طرف, اور پھر مردے کو بٹھایا جاتا ہے اور پھر مردے سے سوال جواب ہوتے ہیں, تو روح کا لوٹنا یہاں سے ثابت ہوتا ہے. اچھا, امام بغوی نے شرح السنہ میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مردہ جوتیوں کی آواز سنتا ہے جس وقت لوگ دفن کر کے اس سے پیٹ پھیرتے ہیں, پھر وہ بٹھایا جاتا ہے اور اس کا کفن اس کی گردن میں ڈالا جاتا ہے, پھر سوال کیا جاتا ہے. اور قبروں میں حیات کے ثبوت پر اہل سنت کا اجماع بھی موجود ہے. اچھا, اسی طرح امام الحرمین عبد الملک بن عبداللہ جوینی, یہ امام حرمین تھے اب سے کوئی 1000 سال پہلے, آج کے حرمین نہیں پرانے, تو وہ شامل فی اصول دین میں کہتے ہیں کہ سلف امت کا اس پر اتفاق ہے کہ قبر کا عذاب اور قبروں میں مردوں کا زندہ کیا جانا اور جسموں میں روحوں کا پھر ڈالا جانا یہ سب ثابت ہے. اور اسی طرح اس پہ شفاء السقام میں بھی بڑی طویل بحث آئی ہے. بہرحال یہاں پر مقصد یہ تھا کہ چونکہ اگر کوئی ابن حزم کو پڑھتا ہے تو اس نے اعتراض بھی پڑھا ہوگا, تو اگر آپ کسی سے بات کہیں تو وہ یہ اعتراض اٹھا سکتا ہے کہ ابن حزم والا, تو اب اس کا ابن قیم والا جواب بھی موجود ہے جو اہل سنت والجماعت کا موقف ہے. وما علینا الا البلاغ.